बॉलीवुड बार्बी डॉल कटरीना कैफ ने 9 दिसंबर को विकी कौशल से हिंदू रसूमात के तहत शादी करके नई जिंदगी का आगाज किया और दोनों ने जिंदगी के अहम तरीन दिन पर करोड़ों रुपए खर्च किए। दोनों ने रियासत राजस्थान के 700 साला कदीम और तारीखी सिक्स सीजन्स रिजॉर्ट में शादी की, जहां पर कमरे का एक रात का किराया 6.5 लाख रुपए तक है। शोबिज वेबसाइट कुई ने अपनी रिपोर्ट में दूसरी शोबिज वेबसाइट्स की रिपोर्ट का हवाला देते हुए बताया कि कटरीना कैफ और विकी कौशल ने शादी पर दिल खोल कर खर्च किया। ताहम इसके बावजूद वो अनुष्का शर्मा और विराट कोहली समेत दीपिका पादुकोण और रणवीर सिंह को अखराजात में पीछे ना छोड़ सके। रिपोर्ट में बताया गया कि चूंकि दोनों ने भारत में शादी की, जहां पर यूरोपीय ममालिक समेत बैरून ममालिक की निस्बत अखराजात कम आते हैं, और यही वजह है कि उनकी शादी के अखराजात दीपिका पादुकोण और रणवीर सिंह की शादी से भी कम रहे। दीपिका पादुकोण और रणवीर सिंह ने नवंबर 2018 में यूरोपीय मुल्क इटली में शादी की थी और उनकी शादी पर 77 करोड़ रुपए के अखराजात आए थे। उनसे कबल अनुष्का शर्मा और विराट कोहली ने भी दिसंबर 2017 में इटली में शादी की और उनकी शादी पर पूरे 100 करोड़ रुपए खर्च हुए थे। इसी तरह अदाकारा प्रियंका चोपड़ा और अमरीकी गुलकार निक जोन्स ने दिसंबर 2018 में अपनी शादी पर 4 करोड़ 70 लाख के अखराजात किए थे और उनकी शादी भी राजस्थान के ज़िला जोधपुर के तारीखी और पुरतायुश मकाम पर हुई थी। उनकी तरह कटरीना कैफ और विकी कौशल ने भी राजस्थान के ज़िला सवाई माधोपुर के पुरतायुश सिक्स सीजन्स रिजॉर्ट में शादी की और दोनों ने ज़िंदगी के सबसे अहम तरीन दिन पर महज 4 करोड़ रुपए खर्च किए। कुई के मुताबिक कटरीना कैफ और विकी कौशल की शादी की तकरीबात में सिर्फ 120 मेहमानों ने शिरकत की और उनकी तकरीबात 3 दिन तक जारी रहीं, जिस वजह से उनके अखराजात कम आए। दूसरी जानिब पिंक विला ने बताया कि दुल्हन को दूल्हे की जानिब से दी गई अंगूठी भी इतनी ज़्यादा कीमती नहीं थी। ताहम अंगूठी की खूबसूरती की तारीफ़ें की जाती रही हैं। रिपोर्ट में बताया गया कि कटरीना कैफ को शादी पर दी गई अंगूठी की कीमत महज 7.5 लाख रुपए थी, जबकि दूल्हे को मिलने वाली अंगूठी की कीमत 1.5 लाख रुपए भी नहीं थी। इधर फर्स्ट पोस्ट ने अपनी रिपोर्ट में ज़राए से बताया कि अमेज़ॉन वीडियो के करीबी ज़राए का कहना है कि उनका कटरीना कैफ और विकी कौशल की शादी की वीडियोज़ और तस्वीर की नशरियाती हकूक़ ख़रीदने का कोई इरादा नहीं। रिपोर्ट में अमेज़ॉन ज़राए के हवाले से दावा किया गया कि दोनों की शादी की वीडियोज़ और तस्वीर लीक होने के बाद स्ट्रीमिंग वेबसाइट ने नशरियाती हकूक़ ख़रीदने से भी माजरत की। इससे कबल भारतीय मीडिया ने दावा किया था कि अमेज़ॉन ने कटरीना कैफ और विकी कौशल से शादी के नशरियाती हकूक़ 80 करोड़ रुपए में खरीद लिए हैं। बॉलीवुड अदाकारा आलिया भट्ट इन दिनों रणबीर कपूर के साथ अपने रिश्ते के हवाले से खबरों में इन हैं। कुछ दिन पहले आलिया भट्ट और रणबीर कपूर की शादी की खबरों ने भी खूब जोर पकड़ा था। ताहम आलिया भट्ट के वालिद महेश भट्ट नहीं चाहते कि अदाकारा शादी करें। महेश भट्ट अपनी बेटी आलिया के बारे में बहुत जज्बाती हैं और वो आलिया को हमेशा अपनी नजरों के सामने देखना चाहते हैं। एक पुराने इंटरव्यू में आलिया भट्ट ने उनके हवाले से खुलकर बात की थी। आलिया ने बताया था कि महेश भट्ट नहीं चाहते
کہ وہ شادی کریں۔ اس کے علاوہ ایک بار مہیش بھٹ نے دھمکی دیتے ہوئے انہیں کہا تھا کہ وہ شاہین اور عالیہ کو باتھ روم میں بند کر دیں گے اور اپنی نظروں سے دور نہیں ہونے دیں گے۔ عالیہ بھٹ نے کہا کہ میرے والد نے ہم سے کہا کہ تم لوگ کہیں نہیں جا سکتے، میں تم سبھی کو کمرے میں لاک کر دوں گا۔ وہ سچے ہیں اور بول دیتے ہیں کہ ہم دونوں کو وہ شادی کرتے نہیں دیکھنا چاہتے۔ وہ ایسا کہہ ہی نہیں رہے، وہ سچ میں ایسا کر بھی دیں گے۔ وہ کافی فکر مند ہیں اور ہمیں شادی سے منع کرتے ہیں۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ حال ہی میں یہ الفاظ پاکستانی اداکارہ صبا بخاری نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر شیئر کیے اور ساتھ یہ بھی لکھا کہ مختلف لوگوں، مردوں اور ڈائریکٹروں کے ان الفاظ نے انہیں اندر سے توڑ دیا۔ سن 2013 سے شوبز سے وابستہ اداکارہ صبا بخاری نے بی بی سی کو بتایا کہ انہیں بچپن سے اداکاری کا شوق تھا اور انہوں نے ایف اے تک تعلیم حاصل کی اور اس کے بعد سے اس فیلڈ سے وابستہ ہو گئیں۔ انہوں نے ڈرامے کے کسی تخلیق کار یا ہدایت کار پر براہ راست کاسٹنگ کاؤچ کے الزامات نہیں لگائے، مگر وہ اس بات پر قائم ہیں کہ ان سمیت کئی نوجوان لڑکیوں کو اس قسم کی پیشکش کی گئی ہے اور بعض نے تو یہ غلط قدم اٹھا کر پچھتاوا بھی کیا ہے۔ سن 2013 میں وہ کم عمر تھیں اور بڑی مشکل سے انہیں ہم سب امید سے ہیں نامی ایک شو میں مزاحیہ کردار نبھانے کا موقع ملا تھا۔ اس کے بعد جب ایک دوسرے پروجیکٹ کے لیے وہ پہلی مرتبہ ایک آڈیشن کے لیے اپنی والدہ کے ساتھ پہنچی تو انہوں نے دیکھا کہ یہاں تو سب ایک سے بڑھ کر ایک چہرے ہیں۔ میں تو ٹھیک طرح گروم بھی نہیں تھی، جیسے شروع میں لوگ گھریلو قسم کے ہوتے ہیں، لیکن چھوٹی عمر کے کردار کی مانگ کی وجہ سے انہی کا انتخاب کر لیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ان کے لیے شو بز میں کام کرنا کسی معجزے سے کم نہیں۔ میرے جیسی لڑکی کو تو کام ملتا ہی نہیں تھا، لیکن پھر ملا اور میرے لیے سارے پروجیکٹ ایک معجزہ ہیں۔ وہ سمجھتی تھی کہ شو بز میں اتنے بڑے ستاروں کے ساتھ کام کرنا بڑی قسمت کی بات ہوتی ہے، مگر آہستہ آہستہ ان کی نظروں میں یہ چام ماند پڑ گیا۔ شروع میں ہم سوچتے ہیں کہ پتہ نہیں اتنے بڑے ناموں کے ساتھ کام کرنے کا موقع کتنا بڑا ہوگا۔ ہم اپنے ذہن میں انڈیا پہنچے ہوتے ہیں، لیکن اندر آ کر بس خیالی پلاؤ رہ جاتا ہے۔ اندر بہت محنت کرنا پڑتی ہے۔ اگر آپ کے پاس پیسے یا تعلقات نہیں تو آپ رہنے ہی دیں۔ لاہور سے تعلق رکھنے والی صبا اب شو بز میں کام کے بدلے مخصوص تعلقات کی پیشکش سے تنگ آ چکی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جب میں چھوٹی تھی تب مجھے یہ باتیں سننے کو نہیں ملی تھیں، پھر میں نے خود کو گروم کیا تاکہ بڑے رول مل سکیں۔ 90 کی دہائی کی بات ہے جب بالی ووڈ اداکار گووندا اپنے کیریئر کے عروج پر تھے۔ ان دنوں ایک صحافی نے انہیں اداکارہ رانی مکھرجی کے ساتھ ہوٹل کے ایک کمرے میں دیکھ لیا اور اگلے روز یہ سکینڈل بھارتی میڈیا پر چھایا ہوا تھا۔ گووندا اور رانی مکھرجی کئی فلموں میں ایک ساتھ کام کر چکے تھے اور بیرون ممالک فلموں کی عکاسی کے دوران وہ ایک دوسرے کے قریب آئے۔ ان کے معاشقے کی خبریں تو گردش میں تھیں ہی، لیکن اس سکینڈل سے گووندا کی ازدواجی زندگی میں پھونچال آ گیا۔ وہ پہلے سے سنیتا آبوجا کے ساتھ شادی شدہ بھی تھے۔ رپورٹ کے مطابق میڈیا اس سکینڈل کے بعد گووندا اور رانی مکھرجی کے معاشقے کی نت نئی تفصیلات کھوج کر سامنے لا رہا تھا کہ اسی دوران ایک انٹرویو میں رانی مکھرجی نے ایسا بیان دے ڈالا جس نے جلتی پر تیل کا کام کیا۔ رانی نے کہا، مجھے معلوم ہے کہ میرا تعلق گووندا کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے، لیکن میں اتنا کہوں گی کہ اس دنیا میں گووندا جیسا عمدہ دوست اور ایک ہمدرد ملنا مشکل ہے۔ گووندا کی اہلیہ سنیتا جو اس سکینڈل پر پہلے ہی بہت دل گرفتہ تھی، رانی کے اس بیان پر انہوں نے گووندا کا گھر چھوڑ کر اپنے ماں باپ کے گھر جانے کا فیصلہ کر لیا۔ تاہم وقت گزرتا گیا، گووندا اور سنیتا میں صلح ہوئی اور دونوں نے اپنے ازدواجی تعلق کو پہلے سے زیادہ مضبوط کرنا شروع کیا۔ آج 3 دہائیاں گزرنے کو ہیں اور دونوں خوشگوار ازدواجی زندگی گزار رہے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ کو ایک حالیہ گرفتاری سکینڈل کے بارے میں بتاتے چلیں، جس میں چند روز قبل ممبئی کے ایک نائٹ کلب میں کورونا قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کرنے اور دیر تک پارٹی کرنے کے الزامات کے تحت بھارتی فلم انڈسٹری کی معروف شخصیات سمیت بھارتی سابق کرکٹر سریش رائنا کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ تاہم چھاپہ مار کارروائی اور گرفتاری کے حوالے سے رتک روشن کی سابق اہلیہ کا بیان سامنے آ گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق سوزین خان نے گزشتہ رات پیش آنے والے واقعے پر وضاحتی بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ میری عاجزانہ وضاحت ہے کہ گزشتہ رات میں اپنے
अपने एक करीबी दोस्त की सालगिरह की दावत में शरीक थी। हम में से कुछ ने ड्रैगन फ्लाई क्लब में जाने का फैसला किया, लेकिन तकरीबन रात 2:30 बजे वहां कानून नाफिज करने वाले इदारे के एहलकार आए। जब तक क्लब की इंतजामिया पुलिस के साथ मामलात को देख रही थी, तमाम मेहमानों को क्लब में 3 घंटे तक रोक कर रखा गया। ताहम बादजा सुबह 6 बजे हमें जाने की इजाजत दे दी गई। इसलिए मीडिया पर गिरफ्तारी की चलने वाली रिपोर्ट्स सरासर गलत और गैर जिम्मेदाराना है। सुजैन का कहना था, मैं ये समझने से कासिर हूँ कि हमें इंतजार क्यों करवाया गया और पुलिस का क्लब इंतजामिया के साथ क्या मामला था। मैं अपने इस बयान से हकाइक की दुरुस्तगी कर रही हूँ। मेरी नजर में मुंबई पुलिस काबिल एहतराम है। वो हमें महफूज करने के लिए अपनी तमाम तर कोशिशें कर रहे हैं। उनकी कड़ी निगरानी के बगैर मुंबई के लोग खुद को महफूज महसूस नहीं कर सकेंगे। याद रहे कि छापे के दौरान पब में मारूफ गुलकार गुरु रंधावा और साबिक भारतीय क्रिकेटर सुरेश रायना भी मौजूद थे और उनके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किया गया है।